नादिया खटक जो खान साहब ने सूट गिफ्ट किया है, कब पहनने जा रही हैं आप? गिफ्ट पैक में है। लेकिन नादिया खटक उस सूट की तो अपनी बोलियां लग जाएंगी, फिर तो करोड़ों रुपए के बहुत ऑफर्स बड़ी बात आएंगे। है, वो बुशरा वो एक नहीं 2 लोगों ने दिया, मीन खान साहब और बुशरा बीबी ने। तो आप सोचें, कभी आपने सोचा होगा कि खान साहब ने कभी किसी को सूट दे कोई सकते हैं? नीलामी विलामी करेंगी उसकी? नादिया खटक कभी अभी आपकी खान साहब से अडियाला जेल के अंदर मुलाकात हुई है, ताज़ा तरीन मुलाकात हुई है, क्या कहना था खान साहब का और क्या बातें हुई खान साहब से आपकी? शामिल पाकिस्तान 14 अगस्त का जो सबसे खूबसूरत तोहफ़ा, उससे पहले यही हुआ कि आज इमरान खान साहब से न सिर्फ मेरी बल्कि हारून की भी मुलाकात हुई और दीगर लोगों की भी मुलाकात हुई। और खान साहब 9 मई का जो केस था, उसमें जब खान साहब कमरे में दाखिल हुए तो पीछे जज बैठे हुए थे, लेकिन जज की तरफ किसी की भी वो नहीं था, सबके सब खान साहब के लिए मुस्कुराए। और खान साहब ने जब अंदर आए और जो मुस्कुराहट आज खान साहब की अपने लोगों को, इतने ढेर सारे वकला और उसमें कारकुनान जो कि 9 मई में मुलविस जिनको कहा गया है, वो ज़बरदस्ती कहा गया है, उनको खान साहब ने देखा तो खान साहब की अरबों वाली जो है ना वो मुस्कुराहट थी। और आज खान साहब ने डार्क ग्रीन, जो कि आप इसे कहेंगे कि मेहंदी वाला जो रंग है, वो पहना हुआ था। और खान साहब जब आए तो खान साहब ने आते ही ना सबने कहा खान साहब सलाम अलैकुम, तो खान साहब जाली के पीछे थे और खान साहब ऐसे हाथ जैसे खड़ा करके ऐसे हो गए और खान साहब मुस्कुराते रहे। फिर खान साहब ने अमजद न्याजी साहब को जब देखा तो खान साहब की जो मोहब्बत है वो खान साहब को ऐसे लग रहा था कि उनकी तकलीफ़ का एहसास हो रहा है। और खान साहब ने उससे पूछा कि तुम पे तशद्दुद तो नहीं हुआ, तुम ठीक हो? तो उन्होंने जवाब में कहा कि खान साहब आपको देख छोड़े खान साहब, आपको देख के मेरा सारा जो मुश्किल है वो मतलब वो हो गया, वो बहुत ज़्यादा। फिर खान साहब ने दोबारा उनसे जो है वो मुखातिब होके कहा कि देखो जो है जो सच पे होता है, जो इंसाफ पे होता है, उसके साथ भी अगर नाइंसाफ़ी होती है तो उसको अपने उस पर रुकना चाहिए और कामयाबी उसी की होती है। तो खान साहब ने फिर उनकी तरफ देख के उनसे बात करने की, लेकिन उस वक्त चूँकि बहुत सारे वकला थे, हमारे वर्कर थे जिनको 9 मई में मुलविस किया हुआ था, वो भी थे। तो खान साहब सबको देख रहे थे और खान साहब बल्कि एक पहले अपने दाएं तरफ थे, फिर खान साहब थोड़ा बाएं तरफ आए और खान साहब देख के मुस्कुराए। खान साहब मुझे भी सब खान साहब को देखे और खान साहब ने दोबारा कहा, एक दफ़ा खान साहब बात कर रहे थे तो खान साहब ने कहा, वही जैसे अपनी तकरीर में कहते हैं खामोश खामोश, तो खान साहब खामोश कर रहे थे और बहुत अच्छा लग रहा था। इससे पहले तमाम जो हमारे लीडरान थे वो सब कमरे में मौजूद थे, जिसमें शेख रशीद, शकील फराज, जितने जो हमारे बहुत सारे ऐसे लोग जो कि जिनको प्रेस टॉक हो भी गई, अब ज़ोर ज़बरदस्ती हुई है। या अब शेख रशीद साहब के मैं आपको बताऊं कि हम तो कई लोग कहते हैं, मैं इस इंतज़ार में हूं कि खान साहब जब बाहर आएंगे या उनकी मुलाकात होगी तो फिर पता लगेगा कि वो खान साहब के साथ कितना, या खान साहब उनके लिए क्या कह रहे हैं। या अगली दफ़ा मैं जाऊंगी तो ज़रूर पूछूंगी खान साहब से। लेकिन शेख रशीद साहब भी बैठे होते हैं और आज वो ILF बहुत ज़्यादा कर रहे थे कि देखिए बाहर जितना वर्कर खड़ा है और कहते मैं खान को मानता हूँ और मैं जब तक ज़िंदा हूँ मैं खान को मानता हूँ। अच्छा, शेख रशीद साहब की नज़र मेरे पे पड़ी। खान साहब शेख रशीद साहब कहते हैं मैं इस सब कहते हैं PTI, वो कहते हैं नहीं इमरान खान, तो कहते हैं कि मैं मुझे देख के कहते हैं कि जितनी कुर्बानी जो है ना नादिया तुम्हारी, और मैं अगर अभी इस वक्त किसी जगह पे होता तो जब बहुत बड़ी जगह पे होती तो मैं कहा शेख रशीद साहब बहुत शुक्रिया। फिर खान वो कहते हैं सबके सामने, कहते हैं मैंने अगर PTI में किसी एक को वोट दिया तो मैं खान को दूंगा, और खान के बाद अगर मैं किसी एक और को वोट दूंगा तो ना खान के बाद मैं नादिया खटक आपको दूंगा। ये इमरान खान के सामने उन्होंने कहा? नहीं, उस वक्त खान साहब नहीं थे, लेकिन बाकी हमारे तमाम लोग मौजूद थे उसमें। आज जो है मैंने बल्कि शेख रशीद साहब को कहा, शेख रशीद साहब आपने काला जोड़ा पहना हुआ है तो मुझे लगता है आज आप गुस्से में। तो कहते हैं कि आज वो बहुत ज़्यादा गुस्से में थे और वो कह रहे थे कि मैं जज को कहूँगा कि मुझे सज़ा दे दो, लेकिन ये वाली चीज़ नहीं। तो वो इस बात पे थे कि जितने हमारे PTI के लोग हैं, जितने लोग जो 9 मई में बाहर खड़े हैं और हर दफ़ा आते हैं और जिस तरीके से ख्वार होते हैं, उस पर तमाम लोग तकलीफ़ में थे। और आज बहुत ज़्यादा गर्मी भी थी, बहुत ज़्यादा, और जिस तरीके से सफोकेशन थी और उसमें तमाम लोग जो सुबह 7:30 बजे से आए हुए थे, तो आप देखें कि उनकी जो आवाज़ थी वो अंदर खान साहब के पास आती ज़रूर है। खान साहब उसको देख भी रहे थे, आज महसूस भी कर रहे थे। और खान साहब ने आज अपने और कारकुनान को देखा
اور جن پہ تشدد ہوا یا جو نو میں تھے، تو خان صاحب ان کو دیکھ کے مطلب ان کو اپنے سامنے دیکھ کے خوش بھی ہو رہے تھے، اور ان کی تکلیف میں وہ انتہائی جو ہے وہ تکلیف میں بھی تھے. اور خان صاحب سب کو پھر خداحافظ کرتے گئے. اور جو ہے 22 مئی کی تو اب لوگ جو ہیں وہ دوبارہ سے اس انتظار میں ہیں کہ خان صاحب کی دوبارہ کب ملاقات ہوگی. اور آج کافی لوگوں کے لیے 14 اگست کا جو تحفہ ہے وہ خان صاحب کو دیکھ کے ہوگا. احتجاج کے حوالے سے بھی بات چیت کی، یہ 14 اگست کے حوالے سے کیسے منایا جائے؟ خان صاحب نے تو یہ بات بولی ہے کہ پاکستان کا جھنڈا لے کے، اور اب جو ہم سب نے بولا ہے جیسا کہ آپ نے سی این کو بھی دیکھا ہے کہ پی ٹی آئی کا جھنڈا اور پاکستان کا جھنڈا ایک ساتھ آپ نے 13 اگست کی رات کو لے کے آپ لوگوں نے نکلنا ہے. جیسے ہر دفعہ ہم 13 اگست کی رات کو پاکستان کا اور پی ٹی آئی کا جو ایک جلسہ کرتے ہیں وہ آپ نے اب اسٹریٹ جو ہے نا وہ آپ نے نکلنا ہے. نادیہ کھٹک، لاسٹ ٹائم خان صاحب نے آپ کو تسبیح گفٹ کی تھی، اب کی بار آج کیا گفٹ کیا خان صاحب نے آپ کو؟ نہیں، آج تو گفٹ نہیں ہوا، لیکن آپ کو ایک اور مزے کی بات بتاؤں کہ خان صاحب نے نا پچھلی دفعہ جب میری برتھ ڈے 25 جولائی کو ہوتی ہے تو اس سے میں 23 جولائی کو جب ملی تو خان صاحب سے میری ہوئی، تو میں کہا خان صاحب لاسٹ ٹائم آپ نے میری سالگرہ جو ہے وہ بنی گالا میں ہوئی تھی، تو خان صاحب کو یاد، میں کہا خان صاحب میں آپ کو 25 جولائی کو کیسے نکالوں، ہم آپ کو 14 اگست سے پہلے نکالیں گے. خان صاحب مسکرائے تھے اس بات پہ. اس پہ میں نے خان صاحب کو کہا خان صاحب اب آج تو آپ سے میں تحفہ لیتی، لیکن آج آپ نے بشرا بی بی کی تصویر پکڑی ہوئی ہے، تو بشرا بی بی کی تصویر ان کے پاس تھی. تو خان صاحب نے ایسے مسکرایا اور سر پہ ہاتھ رکھا. تو اس دن میں نے خان صاحب سے تصویر کی فرمائی، کیونکہ خان صاحب کے پاس بشرا بی بی کی تصویر تھی. تو مجھے بہت اچھا لگا تھا کہ یہ محبت ہے. اور مجھے سب سے اچھا لگتا ہے جب بشرا بی بی بھی مجھ سے پوچھتی ہیں، اور اگر میری ملاقات میں 1-2 دفعہ کا کوئی گیپ آ جائے کسی بھی وجہ سے تو وہ بھی پوچھتی ہیں. اور ایک اور مزے کی بات بتاؤں، اس پورے اڈیالہ جیل کی عدالت میں جتنا میں چاہے بعد میں جاؤں میرے سے پہلے جتنا سلام کا جواب یا میرے لیے سلام کا جواب خان صاحب نے دیا کسی اور کا نہیں دیا. اچھا، خان صاحب نے تو تسبیح گفٹ کی تھی آپ کو، آپ نے دوبارہ اچھا نادیہ، خان صاحب نے تو تسبیح گفٹ کی تھی آپ کو، آپ نے بھی کوئی گفٹ دیا اب تک خان صاحب کو؟ خان صاحب کو میں نے زمان پارک میں اور بشرا بی بی کو ضرور گفٹ دیا. اور آپ کو ایک اور جب میں کیا گفٹ دیا تھا؟ میں پرفیوم اور اس کے علاوہ پھول تو میں دیتی رہی ہوں. خان صاحب نے مجھے کافی، میں وہ واحد، مجھے جو یقین ہے کہ میں وہ واحد خان صاحب کی ایک کارکن، اور اب تو وہ فیملی والی بات آتی ہے کہ خان صاحب نے مجھے کھجوریں بھی دیں. اور سب سے بڑی بات کہ خان صاحب جب گرفتار ہوئے تھے اس سے پہلے 2 دن پہلے خان صاحب نے اور بشرا بی بی نے مجھے سوٹ گفٹ کیا تھا. وہ سوٹ میں جب اوت لے لوں گی اس کے بعد آپ کو بتاؤں گی کہ یہ سوٹ خان صاحب نے اور بشرا عمران نے مجھے گفٹ کیا. بشرا عمران اور عمران خان نے آپ کو سوٹ گفٹ کیے ہیں؟ ہاں، مجھے گفٹ کیا تھا بالکل. یہ کس خوشی میں؟ کس خوشی میں؟ اور آپ کو بتاتی ہوں، بریزے کا سوٹ ہے اور جو فارمل سوٹ ہوتا ہے وہ گفٹ کیا تھا، اور سارے ایسے حیران ہوئے تھے. اور کس خوشی میں نادیہ؟ ایسا کون سا کارنامہ آپ نے انجام دیا جس کی وجہ سے آپ؟ میں ان کی بالکل ایک فیملی کی طرح ہوں، اور خان صاحب کے ساتھ ساتھ میں بشرا عمران کے ساتھ بھی رہی ہوں، اور وہ ہمیشہ محبت ہی بتاتی ہیں. اور جب لوگ کہتے ہیں کہ وہ سیاست میں ہیں تو مجھے پتہ ہے وہ سیاست میں نہیں ہے، لیکن آپ کو تسبیح صرف نہیں بلکہ کھجوریں مجھے ملی ہوئی ہیں. مجھے رمضان میں خان صاحب جب افطاری کرتے تھے تو جو ان کا جو ٹرے تھا وہ ہمیشہ میرے پاس آتا تھا خان صاحب. نادیہ کھٹک، جو خان صاحب نے سوٹ گفٹ کیا ہے، کب پہننے جا رہی ہیں آپ؟ نہیں، میں پہننا تو مجھے ابھی نہیں پتا، لیکن جب خان صاحب شاید اگر جب صحیح ملاقات ہوگی تو اس دن خان صاحب کا سوٹ پہن گے. لیکن جو سب سے وہ دکھاؤں گی جب انشاءاللہ میں قومی اسمبلی کا اوتھ لوں گی. اس کے بعد لیا ہے سوٹ آپ نے؟ نہیں، ویسے کا ویسا پڑا ہے کیونکہ میں نے ابھی دکھایا ہی نہیں ہے کسی اگر کو. ویسے کا ویسا پڑا ہے، خان صاحب اگر رہا ہو جاتے ہیں تو پھر کیسے سلوائیں گے، کیسے پہنیں گے؟ آپ کو تیاری تو پکڑیں. نہیں، وہ جب خان صاحب آ جائیں گے، خان صاحب سے ملاقات ہوگی. لیکن وہ سوٹ میں پہن لیا نا تو وہ مزہ نہیں ہے جو اس سوٹ کے اس گفٹ پیک میں ہے. لیکن نادیہ کھٹک، اس سوٹ کی تو بولیاں لگ جائیں گی، پھر تو کروڑوں روپے کے آفرز آئیں گے. وہ بشرا، وہ ایک نہیں 2 لوگوں نے دیے، مین خان صاحب اور بشرا بی بی نے. تو آپ سوچیں، کبھی آپ نے سوچا ہوگا کہ خان صاحب نے کبھی کسی کو سوٹ دے سکتے؟ نیلامی ولامی کریں گے اس کی؟ پہلے آپ دیکھ تو لیں. 800 کا سوٹ تو نہیں ہے، کتنے کا یہ سوٹ؟ بریزے کا ہے، بریزے کا سوٹ ہے. اور یہ میرے ہسبینڈ کو پتا ہے، اور میرا ون آف دا فیوریٹ ہے. اور جب خان صاحب کی طرف سے
یہ سوٹ جب خان صاحب اور بشرا بیوی نے اسپیشلی جب سوٹ دیا تھا تو وہ بھی زمان پارک میں، تو پہلے تو میرے ہسبینڈ نے بھی ایسے کہا کہ یار اس کا تو فیوریٹ ہے، اور فیوریٹ چیز فیوریٹ بندے نے دی ہے. اور سب سے بڑی بات کہ بشرا عمران اور خان صاحب کی طرف سے، گھر کی طرف سے آیا. کبھی آپ نے سوچا نہیں ہوگا، تاریخ میں آج تک نہیں ہوگا کہ خان صاحب نے کسی کو سوٹ بھی گفٹ دیا. لگ بھگ کتنی قیمت ہوگی اس سوٹ کی؟ وہ نہ 800 کی ہے نہ 8000 کی ہے، یہ مجھے نہیں پتا. قیمت چھوڑیں، سوٹ دیا کس نے ہے؟ بشرا عمران اور خان صاحب نے. بہت بہت شکریہ، بہت بہت